भारत अब रूस से तेल नहीं खरीदेगा। अमरीकी सदर का व्हाइट हाउस में दिवाली की तरफ से खिताब का तिजारत के जरिए तमाम मामलात हल कर रहा हूँ। भारतीय वज़ीर आज़म से तफसीली गुफ्तगू हुई, तिजारत समेत कई अमूर पर बात हुई। ट्रम्प ने कहा, मैं अब तक 8 जंगें रुकवा चुका हूँ, मैंने पाक भारत जंग रुकवाई। पाक भारत जंग में 7 तैयारे गिराए गए। भारतीय वज़ीर आज़म को बता दिया कि पाकिस्तान के साथ जंग नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तान अमन चाहता है, लेकिन किसी भी हमले का फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक कार्रवाइयां जारी रहेंगी। फितनल हिंदुस्तान और फितनल खवारिज अवाम दुश्मन और तरक्की दुश्मन एजेंडे पर कार फरमा है। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर का नेशनल वर्कशॉप बलूचिस्तान की शिरकत से खिताब। कहा, वफाकी और सूबाई हुकूमतें बलूचिस्तान की तरक्की के लिए इक़दाम कर रही हैं। बलूचिस्तान की मईशत के बेपनाह मौक़ों से अवामी फ़ायदा उठाना लाजिम है। नौजवानों के किरदार को उजागर करना और उन्हें बाइख्तियार बनाना देर पा तरक्की के लिए नागुज़ीर है। वर्कशॉप का इख्तिताम सवाल और जवाब के मुफस्सल सेशन पर हुआ। मैंने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग रुकवाई। पाकिस्तान और भारत दोनों जौहरी ममालिक हैं। पाक भारत जंग में 7 तैयारे गिराए गए। अमरीकी सदर ने एक मरतबा फिर बता दिया, कहा वो अब तक 8 जंगें रुकवा चुके हैं। ज्यादातर जंगें तिजारत के जरिए रुकवाई। 2 हफ्ते में चीनी सदर शी जिनपिंग से बहुत से मामलात पर बात करेंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने मजीद कहा कि मशरक़ वस्ता के कई ममालिक हमास के खिलाफ कार्रवाई के लिए तैयार है। अगर हमास ने मुआहदे की खिलाफ वर्जी की तो उसका अंजाम तबाहकुन होगा। हमने एक डिजिटल वॉलेट्स के ज़रिए 20 अरब रुपए हमने मुख्तस किए और उसमें से 16 अरब रुपए हकदारों को आनन फन उनको पहुँचे। दिस वाज आवर फर्स्ट ट्रायल इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान। अगले साल इंशाअल्लाह ये मल्टीप्लाई करेगा, नॉट ओनली इन दिस एरिया बट मैनी अदर एरियाज़। दुनिया भर में सेमी कंडक्टर्स के हवाले से बयानिया की जंग जारी है। सेमी कंडक्टर AI पर अबूर हासिल करने वाली कौमें ही हुक्मरानी करेंगी। सेमी कंडक्टर पाकिस्तान के मुस्तकबिल और नौजवान नस्ल का मंसूबा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान में सेमी कंडक्टर के लिए इंस्पायर इनिशिएटिव का इजरा किया है। कहा, हमारी जिम्मेदारी है कि वसाइल से भरपूर फायदा उठाएं और कौम को इससे आगाह किया जाए। IT, AI और अब सेमी कंडक्टर जैसे शोबों में नौजवानों की तरबियत नागुज़ीर हो चुकी है। ये आगाज है। हुकूमत मंसूबे के लिए मजीद वसाइल मुहैया करेगी। डिजिटल पाकिस्तान विजन के तहत कई मंसूबे शुरू किए हैं। This was very clearly spelled out that there won't be any incursions and TTP will not have any facility on their soil. We kept on repeating, and obviously they deny it, but in an implied way. Our both countries, Turkey and Doha, Qatar, they pressed upon them that this is the main bone of contention. मुआहिदे की खिलाफ वर्जी हुई तो पाक अफगान सीज फायर खत्म हो जाएगा। अफगानिस्तान को बताया सब कुछ सिर्फ एक शक पर मुनहसर है। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने वाज़ेह किया, कहते हैं जंग बंदी मुआहिदे पर वाज़ेह किया, कोई दरअंदाज़ी नहीं होगी। सीज फायर के लिए वक्त की कोई हद मुकर्रर नहीं की गई। TTP को अफगान सरजमीन पर कोई सहूलत फराहम नहीं की जाएगी। तुर्की और कतर ने जोर दिया, बुनियादी तनाज़ा TTP को पाकिस्तान में कार्रवाई के लिए अफगान सरजमीन या सरपरस्ती का दस्तयाब होना है। बलूचिस्तान के जिला सीबी में CTD की खुफिया इतला पर कार्रवाई। 5 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल कर दिए गए। पुलिस के मुताबिक CTD एहलकार कार्रवाई के लिए पहुंचे तो दहशतगर्दों ने फायरिंग की। CTD की भरपूर जवाबी कार्रवाई में 5 दहशतगर्द हलाक हो गए। हलाक दहशतगर्दों के कब्जे से असला और गोला बारूद बरामद। दहशतगर्दों की लाशें अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। सोशल मीडिया पे ऐसी परसेप्शन बनाई जा रही थी जैसे कि किसी एक मखसूस सेक्ट के खिलाफ फेडरल गवर्नमेंट कार्रवाई कर रही है, जो कि हकीकत में बिल्कुल गलत है। हाँ, जो कोई जत्था वेपन्स के साथ कहीं पे भी होगा, चाहे वो किसी भी सूबे में हो, उनके ऊपर ज़रूर एक्शन होगा। मुल्क में मुसल्ला जत्थे बनाने की किसी सूरत इजाजत नहीं दी जाएगी। TLP की फंडिंग वाले मामलात भी जल्द सामने आ जाएंगे। अफगानिस्तान के साथ सीज फायर हो गया। मुल्क की बेहतरी के लिए
سب کو ایک ساتھ کام کرنا ہوگا. ملک کی بہتری میں ایم کیو ایم کا اہم کردار ہے. وزیر داخلہ محسن نقوی کی گورنر سندھ اور ایم کیو ایم وفد سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو. کامران ٹیسوری بولے وزیر داخلہ امن و امان کے لیے دن رات کوشاں ہیں. کراچی کے مسائل سے آگاہ کیا, دل کی باتیں بھی کی. وزیر داخلہ محسن نقوی کی کراچی میں مفتی آسم پاکستان مفتی منیب الرحمان کی رہائش گاہ آمد. محسن نقوی کی مفتی منیب کی سربراہی میں ممتاز علماء اہل سنت سے ملاقات. سندھ کے سینئر وزیر شرجیل نام ایمن اور صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ بھی موجود تھے. علماء کرام نے مختلف مسائل پر موقف پیش کیا. وزیر داخلہ نے تمام مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کرائی. کہا مدارس اور مساجد کے امور میں حکومت کوئی دخل نہیں دے گی. مریدکے کے اندر جو ایک خون کا جو ایک دریا بہانے کی باتیں کی گئیں, پتہ نہیں کتنے سارے جو ہے وہ کوئی 400 کوئی 800 کوئی 600 ہزاروں تعداد کی لاشیں اور پتہ نہیں کیا کیا جو ہے وہ فالس سٹوریز جو ہے وہ گھڑی گئیں. اور ابھی بھی یہ جو پروپیگنڈا کا فالس سٹوریز کو گھڑنے کا ایک سلسلہ ہے وہ جاری ہے. ٹی ایل پی کے احتجاج کے دوران لاشوں کا پروپیگنڈا کیا گیا. ٹی ایل پی کی 3600 فائنانسر امداد کرتے ہیں. نشاندہی کر لی گئی. ٹی ایل پی کے تمام اکاؤنٹس مجمد ہے. کسی کی خبر کہیں بھی منتقل نہیں کی جا رہی. وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کی پریس کانفرنس. کہا پرتشدد احتجاج کے دوران 110 پولیس اہلکار زخمی ہوئے. 16 اہلکاروں کو گولیاں لگی. 3 شہری جاں بحق اور 48 زخمی ہوئے. احتجاج کے دوران 17 پنجاب کی گاڑیاں توڑی گئیں. افسوس ہے فساد کو اسلام اور فلسطین کے ساتھ نتھی کر دیا گیا. ان کی شوبدہ بازی, ان کی ڈرامے بازی اور ان کی اس بچگانہ سوچ جس سے یہ پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں اس کے لیے کی گئی ہے. اس گاڑی کو کھڑے کر کے کہ بتایا جا سکے کہ جس کو تم رد کر رہے ہو وہ تمہارا سیاسی فائدہ تو اس میں ہو سکتا ہے, لیکن اس میں کسی نہ کسی کی جان جا سکتی ہے, کوئی شہید ہو سکتا ہے. طلال چودھری نے خیبر پختونخوا پولیس کو دی جانے والی بلٹ پروف گاڑیاں میڈیا کو دکھانی. وزیر مملکت داخلہ کہتے ہیں کہ پی حکومت نے پولیس کے لیے وفاق سے یہ جدید گاڑیاں لینے سے انکار کیا ہے. یہ گاڑیاں وفاقی وزراء سمیت اعلیٰ حکام استعمال کرتے ہیں. کے پی حکومت دہشت گردوں کے خلاف کچھ کرنے سے قاصر ہے. کے پی میں گزار لگا دیا گیا. گورنر راج ایسا اقدام نہیں اٹھانا چاہتے. ٹی ایل پی کے خلاف تحقیقات مکمل ہونے پر مزید کارروائی ہوگی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے موبائل پولیس اسٹیشن اینڈ لائسنسنگ یونٹ پروجیکٹ کا افتتاح کیا. موبائل پولیس اسٹیشن میں ایف آئی آر کے اندراج کی سہولت میسر ہے. ڈرائیونگ لائسنس کے اجراء اور تجدید کرانے کی سہولت بھی ہوگی. مریم نواز نے موبائل پولیس اسٹیشن اور لائسنسنگ یونٹ کی چابیاں متعلقہ افسروں کی سپرد کر دی ہیں. اسٹاف سے بات چیت اور ورکنگ کے متعلق دریافت کیا. وزیر اعلیٰ کی عوام کے ساتھ ہمدردانہ رویہ اپنانے کی ہدایت. پنجاب میں بلدیاتی الیکشن لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2025 کے تحت کرانے کا فیصلہ. لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2022 کے تحت دیا گیا حلقہ بندی کا شیڈول منسوخ. پنجاب حکومت کو حلقہ بندی اور ڈیمارکیشن رولز کی تکمیل کے لیے 4 ہفتے دینے کا فیصلہ. چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان کی زیر صدارت اجلاس کے اعلامیہ جاری. بریفنگ میں بتایا پنجاب لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2025 منظور اور پرانا قانون منسوخ ہو چکا ہے. قومی اور صوبائی حلقوں میں ضمنی انتخابات فوج رینجرز اور ایف سی تعینات کرنے کا فیصلہ. الیکشن کمیشن کی طرف سے وزارت داخلہ اور وزارت دفاع کو خطوط ارسال. قومی اسمبلی کے حلقہ NA1 NA18 اور NA185 میں 23 نومبر کو ضمنی الیکشن ہوں گے. پنجاب اسمبلی کے حلقہ PP 115 PP 116 اور PP 269 میں بھی 23 نومبر کو ضمنی انتخابات ہوں گے. فوج رینجرز اور ایف سی کے اہلکار پولنگ اسٹیشن سے باہر رہیں گے. انتخابی سامان کی ترسیل بھی فوج رینجرز اور ایف سی کی نگرانی میں ہوگی. مسلم لیگ نون کا آزاد کشمیر حکومت سے علیحدگی کا اعلان. جو بھی پارٹی پالیسی سے انحراف کرے گا اس سے کارروائی کا سامنا کرنا پڑے گا. صدر مسلم لیگ نون آزاد کشمیر شاہ غلام قادر کہتے ہیں پیپلز پارٹی تحریک عدم اعتماد آتی ہے
تو یہ جمہوری حق ہے. نون لیگ کسی نئی حکومت کا حصہ نہیں بنے گی, اپوزیشن میں بیٹھے گی. نئی حکومت صرف شفاف عام انتخابات سے ہی ممکن ہے. اسلام آباد، راولپنڈی اور پشاور سمیت ملک کے مختلف حصوں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے. ریکٹر سکیل پر زلزلے کی شدت 5.3 ریکارڈ کی گئی. زلزلے کا مرکز کوہ ہندوکش اور گہرائی 234 کلومیٹر تھی. ہری پور، بٹگرام، مالاکنڈ، شانگلہ، سوات، چترال، بنیر سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف حصوں میں زلزلہ آیا. مری اور پنجاب کے دیگر علاقوں میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے.